अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज मैं आपके लिए नूह अलैहिस्सलाम का क़िस्सा लेकर आया हूँ। क़िस्सा शुरू करने से पहले मैं आपसे ख़ुसूसन दरख्वास्त करना चाहता हूँ कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। चलिए शुरू करते हैं। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की वफ़ात के बाद कुछ सालों तक लोग अल्लाह ताला की तौहीद पर कायम रहे। फिर उनके बाद शीस व इदरीस अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने कौम की रहबरी के लिए नबी बनाकर भेजा। और बाज़ लोगों ने अल्लाह के कुछ नेक बंदों के बुत तराश कर उनकी पूजा करना शुरू कर दिया। इस तरह पूरे अरब व अजब में शिर्क व बुत परस्ती आम होती गई। जब लोग अल्लाह की इबादत को छोड़कर शिर्क व बुत परस्ती में लग गए तो अल्लाह ताला ने शीस अलैहिस्सलाम की नस्ल से और इदरीस अलैहिस्सलाम की तीसरी पीढ़ी में एक नबी मबूस फरमाया जिनका नाम नूह रखा गया। अल्लाह ताला ने नूह अलैहिस्सलाम को पूरी दुनिया के लिए नबी व रसूल बनाकर भेजा था। हज़रत नूह का शुमार दुनिया के अज़ीम तरीन अम्बिया में होता है। हज़रत नूह की पैदाइश हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की वफ़ात से 1000 साल बाद दजला फ़रात की वादी के दरमियान मुल्क इराक़ में हुई। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में 43 मकाम पर आपका ज़िक्र किया है। आपका शजराए नसब कुछ इस तरह है: नूह बिन लमक, नूह बिन लमक बिन मतुशालाह बिन अनूह या इदरीस अलैहिस्सलाम बिन यरद बिन महलाइल बिन क़ैनान बिन अनूश बिन शीस बिन आदम अलैहिस्सलाम तो अस्सलाम है। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम अपनी कौम को नसीहत करते और दावत देते हुए फरमाते कि तुम सिर्फ़ अल्लाह की इबादत व बंदगी करो, वह तुम्हारे गुनाहों को माफ़ कर देगा। इस नसीहत को सुनकर कौम के अमीर और सरदार लोगों ने जवाब दिया, हम तुम्हें रसूल नहीं मानते, तुम हमारे जैसे ही इंसान हो और तुम्हारी पैरवी सिर्फ जलील और हक़ीर और कम दर्जे के लोगों ने कर रखी है। तो अल्लाह ताला कुरान पाक में फ़रमाते हैं कि नूह अलैहिस्सलाम ने उन्हें जवाब दिया कि अल्लाह ताला के यहाँ सआदत व नेक बख्ती का दारोमदार दौलत पर नहीं है, बल्कि अल्लाह की रज़ामंदी और इखलास नियत पर है। मैं तुम्हें ये दावत माल व दौलत की वजह से नहीं बल्कि अल्लाह के हुक्म और उसकी रज़ा के लिए दे रहा हूँ, वही मेरी मेहनत का अज्र व सवाब अता फ़रमाएगा। गर्ज़ हज़रत नूह इनफ़रादी व इज्तिमाई ख़ास व आम तौर पर एक तवील अरसे तक कौम को शिर्क व कुफ्र और अल्लाह ताला की नाफरमानी से डराते रहे, मगर वो लोग बजाय शिर्क व कुफ्र से बाज आने के उल्टा अज़ाब इलाही का मुतालबा करने लगे। नीज़ इतनी दावत तबलीग के बावजूद भी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम पर ईमान लाने वाले लोग चंद फ़कीर व मिस्कीन लोगों में से थे। मुअर्रिख़ीन के मुताबिक उन पर ईमान लाने वालों में कुल 70 से 80 अफराद ही शामिल थे। अल्लाह ताला ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को वही की कि ए नूह, अब मौजूदा ईमान वालों के अलावा कोई ईमान नहीं लाएगा। तो नूह अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से दुआ की कि अल्लाह, अब इन बदबख्तों पर ऐसा अज़ाब नाज़िल फरमा कि एक भी काफिर व मुशरिक ज़मीन पर ज़िंदा न बचे। अल्लाह ताला ने उनकी दुआ कबूल फरमा ली और हज़रत नूह को हुक्म दिया कि एक कश्ती बनाओ जो बड़ी हो और चारों तरफ से बंद हो, जिसमें पानी दाखिल ना हो सकता हो। जो लोग जालिम हैं उनके बारे में हमसे कुछ मत कहना, क्योंकि वो गर्क या डुबो दिए जाएंगे। इसके बाद हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अपने साथियों के साथ कश्ती बनाना शुरू कर दी। काफ़िर लोग जब आपके पास से गुजरते तो कहते, ए नूह, तुमने दावत को छोड़कर पढ़ाई का पेशा इख्तियार कर लिया, और कहते कि नूह ऐसी जगह कश्ती बना रहा है जहाँ दरिया है न समंदर है, ऐसे आदमी को हम पागल ही समझेंगे। कुछ कहने लगे कि नूह, क्या इस जगह से अब समंदर फूटेगा? जाहिल और कदर नाशनास कौम ने खैर ख्वाही के जवाब में धमकियाँ दी और मजाक उड़ाया। अल्लाह ने बज़रिए वही नूह अलैहिस्सलाम को तसल्ली दी और कहा कि जो लोग आपका मजाक उड़ा रहे हैं, कल यही आपके किए पर नादिम और परेशान होंगे। इनकी खुशियाँ गम और दुखों में तब्दील हो जाएंगी। इस दौरान कश्ती तैयार हो गई। यह 3 हिस्सों में थी। निचले हिस्से में जानवरों के जोड़े थे, बीच के हिस्से में इंसानों के लिए, वो ऊपर का हिस्सा परिंदों के लिए था। अल्लाह ताला ने नूह अलैहिस्सलाम की तरफ वही नाजिल की कि वो जल्द ही तमाम काफिरों को हलाक व बर्बाद कर देगा, और हुक्म दिया कि कश्ती में हर किस्म का जोड़ा शामिल कर लो, वह उसका गोश्त खाया जाता हो या नहीं खाया जाता हो। नीज़ हर वो चीज़ जिसमें ज़िंदगी के आसार हैं, या सब्ज़ियाँ हों या फल हों, इसे भी कश्ती में रख लो। अब
اپنے خاندان کے تمام فرد کو بھی کشتی میں داخل کر لیں۔ ان کے علاوہ جو بھی ایمان لایا ہے اور آپ کی بات کو تصدیق کرتا ہے اسے بھی اپنے ساتھ لے لیں۔ نوح علیہ السلام نے ویسا ہی کرا جیسا انہیں حکم دیا گیا تھا۔ ان کے بیٹوں میں سے حام، سام اور یافس کشتی میں سوار ہوئے۔ کہا جاتا ہے کہ آپ کا ایک بیٹا کشتی میں نہیں آیا اور آپ کو جھٹلانے لگا اور آپ نے اسے عنقریب آنے والے پانی کے عذاب کا بتایا تو کہنے لگا کہ میں پہاڑ کی چوٹی پہ چڑھ جاؤں گا، اور آپ کے اس بیٹے کے ساتھ آپ کی بیوی نے بھی آپ کو جھٹلایا اور مشرک و کافروں کے ساتھ ہو گئی۔ آخر وہ دن آ پہنچا جب اللہ تعالیٰ نے کافروں پر عذاب نازل کرنے کا فیصلہ کیا تھا۔ چنانچہ زمین سے پانی پھوٹ پڑا اور آسمان سے زوردار بارش ہونے لگی، جس کی پہلے یا بعد میں کوئی مثال نہیں ملتی۔ حضرت نوح علیہ السلام نے تمام چرند پرندوں کو فوری طور پر کشتی میں سوار کیا، پھر تمام مومنوں کے ساتھ کشتی میں بیٹھ گئے اور لوگوں کو اور اپنے بیٹے سے کہا کہ اس کشتی میں بیٹھ جاؤ، اللہ ہی کے نام سے اس کا چلنا اور ٹھہرنا ہے، اور یقیناً میرا رب بڑا بخشش والا اور بڑا رحم والا ہے۔ مشرق سے مغرب تک ساری زمین کے میدانوں، پہاڑوں، صحراؤں، چٹیل میدانوں میں ہر جگہ سیلاب آیا۔ پانی کی سطح آہستہ بلند ہوتی گئی، حتیٰ کہ پہاڑوں کی چوٹیاں بھی پانی میں ڈوب گئیں۔ ادھر نوح کی کشتی نوح اور ان کے ہمراہیوں کو لے کر پانی میں تیرنے لگی۔ جیسے جیسے پانی کی سطح بلند ہوتی گئی، کافروں کے دل و دماغ پر خوف پیدا ہونے لگا۔ آنکھوں کے سامنے مایوسی اور اندھیرا چھانے لگا۔ انہوں نے ادھر ادھر بھاگنا شروع کر دیا، اونچی جگہوں پر چڑھ گئے، مگر پانی ہر جگہ پہنچ گیا تھا۔ نوح علیہ السلام نے جب اپنے بیٹے یام کو دیکھا کہ وہ پانی میں ڈوبنے کے قریب ہے تو آواز دے کر کہا، بیٹے اب بھی وقت ہے، تم کفر سے توبہ کر لو اور کشتی میں سوار ہو جاؤ۔ تو کم عقل بیٹے نے پھر وہی جواب دیا کہ سامنے والے پہاڑ کی سب سے اونچی چوٹی پر چڑھ جاؤں گا اور موت سے بچ جاؤں گا۔ نوح علیہ السلام نے کہا کہ آج اللہ کے عذاب سے بچانے والا کوئی نہیں۔ پانی کی بڑی بڑی لہروں نے یام کو بہا دیا اور وہ غوطے لگاتا ہوا دیگر کافروں کی طرح پانی میں ڈوب کر مر گیا۔ کشتی مسلسل کئی روز تک پانی پر تیرتی رہی۔ پانی کی موجوں نے تمام کافروں کو اپنی لپیٹ میں لے لیا تھا۔ روئے زمیں پر سب اشیاء برباد و ہلاک ہو گئی، بس وہی بچے جو کشتی میں سوار تھے۔ جب روئے زمیں کے تمام کافر پانی میں ڈوب کر مر گئے تو اللہ تعالیٰ نے آسمان سے بارش کو روک دیا۔ اللہ نے زمین کو حکم دیا کہ پانی کو نگل لے۔ نوح علیہ السلام نے اپنے بیٹے کے حق میں دعا کی اور کشتی بالآخر جودی کے پہاڑ پر آ کر رکی، اور نوح علیہ السلام اہل ایمان کو لے کر امن و سلامتی کے ساتھ زمین پر اترے، اور پھر انہی سے اللہ تعالیٰ نے دنیا کی آبادی کا دوبارہ سلسلہ شروع کیا۔ اسی لیے آپ کو آدم ثانی بھی کہا جاتا ہے۔ یہ تمام حالات و واقعات قرآن مجید کی مختلف صورتوں میں ذکر کیے گئے ہیں، جن میں سے سورہ اعراف، سورہ یونس، سورہ ہود، سورہ انبیاء، سورہ مومنین، سورہ شعراء، سورہ قمر اور سورہ نوح ہیں۔ جو سورہ نوح تو مکمل اسی کے لیے نازل ہوئی ہے۔ جو اہل ایمان اللہ کے رحم و کرم سے اللہ کے عذاب کے طوفان سے بچ گئے تھے، ان میں حضرت نوح کے 3 بیٹے حام، سام، یافس بہت مشہور ہیں، اور روئے زمیں پر جو بھی انسان آباد ہیں انہی تینوں سے منسوب مانے جاتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث مبارک، جسے امام احمد رحمۃ اللہ علیہ نے مروی کرتے ہیں، سام کی اولاد میں عرب، فارس اور اہل روم ہیں، یافس کی اولاد میں ترک، ثقلب اور یاجوج ماجوج ہیں، اور حام کی اولاد میں قبطی، سوڈان اور بربر ہیں۔ اس کے برعکس کچھ مجوسیوں کا کہنا ہے کہ ایسا کوئی طوفان نہیں آیا، اور کچھ مجوسی مانتے ہیں کہ طوفان تو آیا لیکن ہم تک نہیں پہنچا، کیونکہ یہ صرف بابل کے اطراف آیا تھا اور ہم مشرق میں تھے۔ یہاں ہم بتاتے چلیں کہ دراصل عذاب الہی پورے روئے زمیں پر آیا تھا، اور پوری زمین کے انسان اس طوفان کے تباہ و ہلاک ہو گئے تھے، اور صرف کشتی میں بچے لوگ ہی زندہ بچے تھے، اور انہی سے پوری دنیا میں آبادی پھیلی، جس کے بارے میں تفصیل سے ہم آپ کے لیے ایک اور ویڈیو بنائیں گے۔ ابھی ہم نبیوں کے سلسلے کے حساب سے نوح کے بیٹے سام کو دیکھتے ہیں، جن کی نسل سے آگے کے تمام نبی آئیں گے۔ سام کے 5 بیٹے تھے: ارفخشد بن سام، عاشور بن سام، لوز بن سام، ارم بن سام، علم بن سام۔ ارفخشد کے یہاں
قینان کے یہاں شالق، شالق کے یہاں عابر کو کچھ لوگ ہود علیہ السلام بھی کہتے ہیں، اور عابر کے یہاں فالق اور قحطان پیدا ہوئے۔ ارم بن سام کے بیٹے اوس بن ارم اور غاصر بن ارم، حاویل بن حرم ہوئے۔ اوس کا بیٹا عاد اور غاصر کا بیٹا سمود، جن کی اولادیں آگے جا کر قوم عاد و قوم سمود کہلائیں۔ قوم عاد و قوم سمود کے بارے میں انشاءاللہ ہم ہود علیہ السلام اور صالح علیہ السلام کے ذکر میں آپ کو تفصیل سے بتائیں گے۔